नाज़रीन, कहा जा रहा है कि दो लोगों को एक स्पेशल टास्क सौंपा गया है। ये टास्क इमरान खान से रिलेटेड है। 5 अगस्त को ये दो लोग इमरान खान से मिलने के लिए जाएंगे, फिर ये इमरान खान से ऑर्डर लेकर आएंगे और फिर ये वापस हजूम में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि इमरान खान ने ये कहा है कि 5 अगस्त की सारे के सारे एहतजाज की निगरानी मैं खुद करूँगा। और हुकूमत ने और दूसरी जानिब से जो ताकतवर हलके हैं उन्होंने इमरान खान को फंसाने के लिए ये जो ट्रैप तैयार किया है, इसमें इमरान खान को 9 मई की तरह दोबारा फिर इन्वॉल्व किया जाएगा। ये दो लोग इमरान खान के पास जाएंगे, ऑर्डर लेकर आएंगे, फिर यहाँ पे खूनी एहतजाज होगा। क्या इमरान खान की जान वाकई ख़तरे में है? ये दो लोग पीटीआई के हैं। ये दो लोग कौन कौन से हैं? मुराद सईद बिल आखिर मुराद सईद की वापसी हो रही है सेनेट में, एज अ सेनेटर वो आ रहे हैं। मुराद सईद की वापसी से तो ये तासुर जाहिर होता है कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट इनके दरमियान बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई है। हकीकत क्या है? मुराद सईद की वापसी कौन सा मैसेज है? मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक अनोखी फरमाइश कर दी इस्टेब्लिशमेंट से, और इस फरमाइश के बदले वो 27वीं आईनी तरमीम भी करने के लिए तैयार है। ये फरमाइश क्या है? पाकिस्तान में ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल क्या है, पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, इमरान खान के साथ क्या होने जा रहा है? 5 अगस्त की क्या तैयारी है हुकूमत की जानिब से, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, पीटीआई की जानिब से? डिटेल्स जानेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले सबसे अहम खबर, मैंने आपको प्रोग्राम के स्टार्ट में बताया, दो लोग उनको इसलिए तैयार किया गया है। इमरान खान ने यह कहा कि मैं 5 अगस्त के ये जो एहतजाज है इसकी खुद निगरानी करूंगा। पीटीआई की मरकजी क़यादत की जानिब से ये कहा जा रहा है, बारहा ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कि 5 अगस्त का एहतजाज इमरान खान खुद लीड करेंगे, इमरान खान ऑर्डर्स देंगे। नाज़रीन, अंदर के सोर्सेज ने एक खबर बताई और वो खबर ये है, वो कह रहे हैं कि 5 अगस्त को इमरान खान से ऑर्डर लेने वाले 2 बंदे वापस आएंगे हजूम में, फिर यहाँ पे पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ होंगी और उन पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के केस में इमरान खान के ऊपर कोई मर्डर का चार्ज लगेगा और इमरान खान को सज़ाए मौत हो जाएगी। नाज़रीन, ये बात कही अब्दुल मालिक, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के। अब्दुल मालिक के बारे में ये मशहूर है कि कभी भी वो कोई इस तरह की बात नहीं करता जो मन घड़त हो या जिसकी बुनियाद ना हो। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि शायद ये कोई अहम पैगाम है इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, जो कि रोकने की कोशिश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन नाज़रीन, 5 अगस्त की डेडलाइन दे दी गई है। पीटीआई अब मुत्तफिक हो गई है इस बात पे कि जो 90 रोज़ वाला अली अमीन गंडापुर की तरफ से बयानिया था, वो अली अमीन गंडापुर का ज़ाती था। जो 5 अगस्त की एहतजाज की कॉल है इमरान खान की जानिब से, वो अपनी जगह कायम और दायम है। नाज़रीन, अब हम आगे बढ़ते हैं और जो नई डेवलपमेंट है उसकी जानिब जाते हैं। एक अचंभे वाली सिचुएशन क्रिएट हो गई है। मुराद सईद, जिसको इमरान खान ने कहा था कि आपने मंजरे आम पे ही नहीं आना, अब मुराद सईद को सेनेटर बनवाने की कौन सी सूझी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में ये कहा जा रहा था कि ये अगर मुराद सईद सेनेटर मुंतखब हो जाते हैं तो ये समझें कि इमरान खान की जीत होगी, क्योंकि ये समझा जा रहा है कि इमरान खान ने जो शॉर्ट लिस्टेड बंदे किए हैं उनको केपी के हुकूमत शायद सेनेटर के तौर पे उनको लिस्ट में ना लेकर आए। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो दूसरे जो 2 नाराज़ कारकुन हैं उन्होंने भी एहतजाज किया और कहा कि बजाय इसके कि मिर्ज़ा अफरीदी को नॉमिनेट किया जाए, जो दूसरे जो डिज़र्विंग लोग हैं उनके नॉमिनेशन की जाए, ताकि ये तासुर ना दिया जाए कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वर्कर की और जो आम कारकुन है उसकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ, इमरान खान की जानिब से मिर्ज़ा अफरीदी का नाम आया है, इस पे कोई दो राय नहीं है। अब से चंद लम्हात पहले तक अली अमीन गंडापुर, सलमान अकरम राजा, खुरम ज़ीशान और जो दूसरे नाराज़ कारकुनान हैं केपी हाउस में, उनके साथ मुलाकात जारी है और उनको कन्विंस कर लिया जाएगा कि मुस्तकबिल करीब में इन दोस्तों को कहीं ना कहीं और इंगेज कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त जो पीटीआई का आम कारकुन है ना, और आम वोटर और सपोर्टर है, वो डिटर्मन है, वो कहता है इमरान खान के साथ खड़े। नाज़रीन, गुज़श्ता 3-3.5 साल से ऐसा लग रहा था कि पीटीआई बस अब गई, लेकिन पीटीआई ने हर मर्तबा रिकवर की है और इस मरतबा की जो रिकवरी है वो बहुत ही पॉजिटिव है। एक तो सेनेट में इमरान खान के जो पसंदीदा और इमरान खान के करीबी लोग हैं वो आ रहे हैं। इट मीन्स दैट कि इमरान खान की जो वहाँ पे शमूलियत है, इमरान खान की रिप्रेजेंटेशन है,
وہ بڑھ جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ اب ہم آ جاتے ہیں KPK کی سیاست کے بارے میں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک انوکھی فرمائش کر ڈالی۔ انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے کہ جو فاٹا کے علاقے ہیں ان کو GB کی طرح الگ سے ایک صوبہ ڈکلیئر کر دیا جائے اور فاٹا کا ایک الگ سے وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے، اور یہ جو وزیر اعلیٰ ہے یہ مرکز کے متحد ہو، اور اس کے لیے 27ویں آئینی ترمیم کی جائے۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان صاحب 26ویں آئینی ترمیم میں بھی حکومت پاکستان کو بھی چونا لگاتے رہے اور عوام کو بھی چونا لگاتے رہے، کہہ رہے تھے کہ جی ہم تو کسی کے ساتھ نہیں ہیں، ہم بالکل بھی 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے۔ لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ بھی دیے گئے، مخصوص نشستیں بھی لے لی گئیں، اب سینیٹرز بھی لیے جا رہے ہیں۔ اٹ مینز دیٹ کہ مولانا صاحب یہ اس چیز پہ قائل ہو گئے ہیں کہ بہتی گنگا میں جتنے کو ہاتھ دھوئے جا سکیں ہم وہ دھو لیں۔ ناظرین، عمران خان سٹل جیل میں ہے۔ یہ جو میں نے آپ کے ساتھ پروگرام کے سٹارٹ میں واقعہ شیئر کیا، ایک تو یہ ہے، اس کی 2 وجوہات ہیں، میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عمران خان کے بیٹے فوکسڈ ہیں، ڈٹرمنڈ ہیں، اور وہ سیریس ہیں کہ پاکستان آئیں۔ حکومت پاکستان کوشش کر رہی ہے کہ ان کو ویزے نہ دیے جائیں، اگر وہ آئیں تو وہ کم از کم پشاور لینڈ نہ کریں، اسلام آباد یا پھر لاہور لینڈ کریں، تاکہ یہاں سے ان کو ڈیپورٹ کرنا یا اریسٹ کرنا وہ آسان ہوگا۔ لیکن خبریں یہ بتا رہی ہیں، سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کی واپسی کے لیے، عمران خان کی رہائی کے لیے اس مرتبہ جو کوششیں ہیں وہ سیریس نوٹ پہ ہیں، اور اس مرتبہ چانسز بھی زیادہ ہیں کہ عمران خان رہا ہو جائے گا۔ اس کی ایک بڑی وجہ وہ پاکستان میں ایک کنٹینیوسلی ایک بحران ہے۔ آپ یہ امیجن کر لیں، آپ خود اندازہ لگائیں، میری تمام پاکستانیوں سے میرا یہ سوال ہے، آپ نے نیچے کمنٹ میں جا کے اس کا جواب بھی دینا ہے، کہ گزشتہ 3.5 سال سے، جس دن سے عمران خان کی گورنمنٹ ختم ہوئی، اس دن سے لے کے آج تک کیا پاکستانی قوم 2 حصوں میں تقسیم نہیں ہو گئی؟ ایک وہ حصہ جو عمران خان کو پسند کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ عمران خان واپس آ جائے، اور ایک وہ حصہ جو صرف اینٹی عمران خان ہے۔ اور عمران خان کو روکنے کے لیے 26ویں یعنی ترمیم، عدالتوں کا قتل، پھر اسمبلیوں کی جو ہے شکل و صورت اس کو بگاڑ دینا، ملک میں جمہوریت کا خاتمہ، اداروں کی کمزوری، یہ سب کچھ انڈاؤٹڈلی وہ صحیح کہتے ہیں حکومت والے، جو بھی ہو رہا ہے عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لیکن حکومت جو کہتی ہے نا مہنگائی، بے روزگاری اور تنگی عمران خان کی وجہ سے ہے، یہ جھوٹ ہے۔ لیکن ملک میں جتنی بھی خرابی ہے، یعنی کہ جمہوریت کی بربادی، عدالتوں کی بربادی، امن و امان کی بربادی، آئین اور قانون کی بربادی، ملک میں ترقی کا نہ ہونا، یہ صرف اور صرف عمران خان کو روکنے کے لیے۔ یہ تو سب کے سامنے ہے۔ آپ یہ امیجن کریں کہ آپ نے اتنی لمبی چوڑی ایک اشتہاری مہم چلائی، اربوں خربوں روپے لگائے، اور ایک وہ چاچا جو کہ سڑک پر سے گزر رہا تھا، اس نے اربوں خربوں کی جو کمپین تھی اس کے اوپر پانی ڈال دیا۔ ایک گالی نے پورے کا پورا جو 4 سالہ جو اربوں خربوں کا بجٹ تھا اس کو برباد کر کے رکھ دیا۔ کہاں گئے آپ کے نشریاتی ادارے، کہاں گیا آپ کا سوشل میڈیا، کہاں گیا آپ کے مین سٹریم میڈیا، کہاں گیا آپ کا پرنٹ میڈیا، سب کچھ چھڑا کے رکھ دیا اس ایک چاچے نے۔ ناظرین، اب ہونے کیا جا رہا ہے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ 5 اگست کا احتجاج، حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، حکومت یہ چاہتی ہے کہ PTI کو کہیں نہ کہیں انگیج کر کے، اور اسی لیے اب آج کل آپ دیکھیں کہ عمران خان کی جو جیل میں فیسلٹیز ہیں اس کو لے کے کافی چرچا ہو رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو فیسلٹیز دی گئی ہیں، 5 اسٹار فیسلٹیز دی گئی ہیں۔ لیکن عمران خان کی فیملی اور کچھ صحافی جو تھے، اطہر کاظمی صاحب کی کل ملاقات تھی، اسکیجولڈ تھی عمران خان، لیکن نہیں ملنے دیا گیا۔ اور صحافیوں نے، اطہر کاظمی نے بھی یہ سوال اٹھایا، اس کے علاوہ اور بھی کئی صحافی ہیں، ارشاد بھٹی صاحب ہیں، اور بھی کئی صحافی ہیں، وہ یہ بارہا سوال اٹھاتے رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو واقعی اتنی فیسلٹیز دی گئی ہیں تو صحافیوں کو آپ ایک وزٹ کروا دیں جیل میں، کیوں نہیں کرواتے؟ اس لیے نہیں کرواتے کہ ایک تو عمران خان کا میسیج وہ زبان زد عام ہو جائے گا، عمران خان ان کو کوئی انفارمیشن دے گا، دوسرا آپ کو یہ کنفرم ہو جائے گا کہ عمران خان کے ساتھ واقعی زیادتی کی جا رہی ہے۔ منیب فاروق جو کہ اسٹیبلشمنٹ کا اپنا صحافی ہے، اس نے بارہا یہ کہا ہے کہ عمران خان کے سیل کی بجلی بند کی جاتی رہی ہے، اس کو کھانے پینے میں پرابلم ہے، اس کو ایکسرسائز نہیں کرنے دیتے، قید تنہائی میں رکھا۔ اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی؟ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ عمران خان والا جو میٹر ہے یہ خوش اسلوبی سے حل ہو جائے پاکستان میں، بجائے اس کے دنیا میں بڑی تیزی سے تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ اگر ہم اپنے آپس کے لڑائی جھگڑوں سے ہی باہر نہیں نکلیں گے تو ہم دنیا کا مقابلہ کیا کریں گے؟ خاک کریں گے۔ اور یہ سب کچھ صرف اور صرف عمران خان کو روکنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے 2 سال جیل کاٹ کے یہ سارے کا سارا جو نظام ہے اس پہ پانی پھیر دیا، اور عمران خان نے ثابت کر دیا کہ وہ کہیں نہیں جا رہے۔ عمران خان کے بیٹوں نے کہا کہ ہمارے ابا جی کو کہا گیا کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ جا کے کرکٹ کھیلیں، سیر کریں، لیکن ہمارے ابا جی نے کرکٹ کھیلنے اور آزادی کی بجائے بند کوٹڑی کو پریفر کیا، صرف اس لیے کہ اپنے قوم اور ملک کے لوگوں کی بہتری کے لیے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، عمران خان کا میٹر ایز سون ایز سورٹ آؤٹ ہو جائے،
پاکستان میں کوئی مسائل جلدی سے حل ہوں. اللہ اس ملک کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.